تعالیٰ فرماتے ہیں اتیف و سرا من طلعتہ ہی، نبی کریم رعوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا تخیل میرے طیف کا نام لے کر کے میرے بامے خیال سے گزرا، اس وقت ٹھنڈی ٹھنڈی نسیم چلنے لگی، اضطراب تھم جا، اضطراب تھم جا، وہ خود ہی آ رہے ہیں، اتنا نہیں سمجھتا خوشبو بری ہوا، معلوم رہا ہے کہ ان کا گزر ہوا، معلوم ہو رہا ہے کہ ان کا گزر ہوا، کلیاں چٹک رہی ہیں فضا میں بہار ہے، جس نے سورج کو صدا میں بہار قبول پیغام میں دخل ہے، حاضر گول بھی ہوں کڑیے کی تقید بھی ڈرانا نے، آج کڑیاں دیا بیسان دن رات دے کسے رہنے دیو، مدتان دیا وچھڑیاں اجمان اور بچھوڑے کبھی قریب سے قریب کے لوگوں میں بھی ہوتے ہیں، اج زلف معنبر کہندی ہے جڑی نے نہ دے پچھوکڑ، اج زلف معنبر کہندی ہے جڑی نے نہ دے پچھوکڑ رہندی ہے، او گوڑے نینو یار دیو ذرا آمنے سامنے بین، آمنے سامنے بین دیو، ابھی سنبھل کے بیٹھنا پڑے دل سنبھل کے، سواد آ گیا سواد آ گیا۔